مظهر لجاء ابتدئ من لقى كله من وغم سيندلي بأليل بأليل بأليل. اللهم قم لوليك المجد بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها وطيلا. اللهم يا مقلب القلوب والابصار يا مدبر الليل والنهار يا محول الاحوال والاحوال حول لنا الى احسن الحال. اللهم يا ملين الحديد لداود عليه السلام فرمنا ما انت اخل ولا تفل بنا ما نخل اخل. یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظهور الحجة القائم. فرج علی محمد مجلس آزادی مقبولیت واسطے صلوات مل کے بلند مرحومین بانیان مجلس دے مرحومین شہدائے ملت جعفریہ وارث غنی مومنین دے درجات دی بلندی واسطے خلوص نال صلوات. میری دعا ہے جتنے تشریف فرماؤ مجلس تو باہر ہیں جو عزادار گھر موجود ہیں خدایا سب نو امام مظلوم دی قبر دی زیارت نصیب فرماؤ. باعلی عظمت صفات امام مظلوم نصیب فرماؤ.
مجلس دے ثواب بانیاں نے مجلس دے جمیع مرحومین دے روح نوری سال فرماو. بالخصوص دعا ہے جس امام دی یتیمی دی رات ہے, مالک صدر اس امام دے ظہور اچ تعظیم فرماو. امام زمانہ دی ذات تے انہاں دے والد گرامی دی ذات تے جتنے بیٹھے ہو صلوات مل کے بلند نواز فرج حال مت. اجازت ہے میں دو لفظوں کا سہارا لے کے میں حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام تک پہنچنا, چونکہ ماہ ربیع الاول سانو سارا سال محرم کے سفر کا انتظار رکھتا ہے. پر سارے بھائیوں نو ربیع الاول کا انتظار ہے. ساڈے اندر ایک تڑپ ہوندی ہے ماہ محرم دی, ماہ سفر. ساڈے بھائیوں نو بڑی شدت اس ربیع الاول کا انتظار. گزر کے آیا میں گلیاں تواڈے دے وچ, بازار بھی سجے, مساجد بھی سج گئے, بعض جگہ تے مولوی حضرات بھی سج گئے, جڑے جو کر کے میرے خیال ہے تسی سجے مولوی ویکھے. تو ایک خوشی دا سماں ہے مسلماناں دے نزدیک اور ایک شور بھی ہے عید میلاد النبی. ایک لفظ والے پاس میں سارے کی توجہ لے کے جانا چاہتا ہوں. سارے کول قبلہ آ بھی جانے سارے بھائی چندا عید میلاد النبی واسطے. اگر کوئی سارا بھائی آ جائے نا چندا لین واسطے, تو جی کوئی میرا سنی بھائی بیٹھ میرے دی توجہ زیادہ چاہیے اس فکر ہے. چندہ دین تو پہلے ذرا ایک سوال کرنا کس واسطے, اگوں جواب آئے گا عید میلاد النبی. جواب تو بعد پھر سوال کرنا عید میلاد النبی کا مطلب کیا. داد دینا نہ دینا وہ وکری گل, جہی دینی جی میں نہیں ذکر ہوں. میں تو پیغام پہنچانا چاہتا ہوں, میں دو گلہ کر کے امام تک ہی پہنچنا چاہتا ہوں. کیا مطلب ہے اس کو عید میلاد النبی کا مطلب ہی تو آخر کچھ ہے کہ یہ عربی کا فکر ہے جڑا مسلمانوں کی زبان تے عید میلاد النبی. اردو دے وچ اس کا ترجمہ ہے جڑا مسلمانوں بھی کیتا, ساڈے علماء بھی کیتا, نبی دی ولادت دے دن دی خوشی. نہ بھی بولو تو بھی ترجمہ ہی ہے نبی کی ولادت کے دن کی خوشی. جدا مسلمان نے جواب دے دیتے کہ مطلب یہ ہے نبی دی ولادت دے دن دی خوشی. کوئی زور لا کے گل نہیں کرنا چاہتا, جو کہ لفظ ہی بڑا زور ہے. مسلمان اپنا 1500 بھی لے لے, لیکن ایک گل کا جواب بھی دے کے جا, ولادت دی خوشی وہ منانا ہے جڑا وقت ولادت نبی نو نبی بھی مندا ہو. اللہ تعالی بولن پر آج آواز کھلے گا نبی دی ولادت دے دن دی خوشی بھائی وہ منائے جو وقت ولادت نبی نو نبی بھی بولنا مندا ہوے. ایک تا مندا 40 سال تو بعد ہے, اب جتنے بول لے میرے واسطے کافی ہو. ایک مندے 40 سال تو بعد تے پھر خوشیاں اتنیاں مناویں جو ایک سال ہے سارے سالاں دا ریکارڈ توڑ چھوڑے. یاد رکھی حق اس قوم دا بندا ہے جیندا عقیدہ ہے کن تو نبیین و آدم و بین الماء. Hallelujah.
ਜਿਹੜਾ ਕੁਆਟਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੇ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਵੀ ਕਰੂੰ ਉਹ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਯਕੀਨ ਕਰਨਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਠੀਕ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਨਾ ਬੋਲਣਾ, ਠੀਕ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਤਾਇਦ ਕਰ। ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਉਸ ਵਕਤ ਵੀ ਨਬੀ ਥਾ ਜਦ ਥਾ ਵੀ ਨਾ ਥਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੋਲਣ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਵੇ, ਮੈਂ ਉਸ ਵਕਤ ਵੀ ਨਬੀ ਥਾ ਜਦ ਥਾ ਵੀ ਨਾ ਥਾ, ਨਾ ਅਰਸ਼ ਥਾ ਨਾ ਫਰਸ਼ ਨਾ ਲੋਥੀ ਨਾ ਕਲਮ ਨਾ ਜੰਨਤ ਨਾ ਦੋਜ਼ਖ ਨਾ ਹਵਾ ਨਾ ਫਿਜ਼ਾ ਨਾ ਜਿੰਨ ਨਾ ਬਸ਼ਰ ਨਾ ਇਨਸਾਨ ਨਾ ਹੈਵਾਨ ਨਾ ਚਰਿੰਦ ਨਾ ਪਰਿੰਦ ਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਨਾ ਆਸਮਾਨ ਨਾ ਸਰਾ ਨਾ ਸੁਰੱਈਆ ਨਾ ਲੋਹ ਨਾ ਕਲਮ ਨਾ ਅਰਸ਼ ਨਾ ਫਰਸ਼ ਨਾ ਜਬਰਾਈਲ ਨਾ ਮੇਕਾਈਲ ਨਾ ਇਸਰਾਫੀਲ ਨਾ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਨਾ ਸਫੀਉੱਲਾ ਨਾ ਨਜੀਉੱਲਾ ਨਾ ਖਲੀਲੁੱਲਾ ਨਾ ਕਲੀਮੁੱਲਾ ਨਾ ਰੂਹੁੱਲਾ, ਕੁਛ ਨਾ ਥਾ ਬਸ ਵੋ ਬਣਾਨੇ ਵਾਲਾ ਥਾ ਯੇ ਬਣਨੇ ਵਾਲਾ ਥਾ, ਵੋ ਬੇ ਮਿਸਲ ਥਾ ਯੇ ਬੇ ਮਿਸਾਲ ਬਣਾ, ਵੋ ਲਾ ਜ਼ਵਾਲ ਥਾ ਯੇ ਲਾ ਜ਼ਵਾਲ ਬਣਾ, ਵੋ ਲਾ ਰੈਬ ਥਾ ਯੇ ਬੇ ਐਬ ਬਣਾ, ਵੋ ਕਵੀ ਥਾ ਯੇ ਉਸਕੀ ਕੁਵਤ ਬਣਾ, ਵੋ ਰਹੀਮ ਥਾ ਯੇ ਉਸਕੀ ਰਹਿਮਤ ਬਣਾ, ਵੋ ਅਜ਼ੀਮ ਥਾ ਯੇ ਉਸਕੀ ਅਜ਼ਮਤ ਬਣਾ, ਵੋ ਖੁਦਾ ਥਾ ਯੇ ਨੁਮਾਇੰਦ ਖੁਦਾ ਬਣਾ, ਵੋ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਲਾਹ ਥਾ ਯੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁਲਲਾਹ। ਮਸ਼ੀਅਤ
सो मेरे हुक्म आया तो थोड़ा इंतजार करना है किशन जाकर किशन ही आना मात भी सुनता था वो अल्लाह की मशीयत हम में उसे कहते हैं सबसे पहले आप बने फरमा अल्लाह ने सबसे पहले नूरे मुस्तफा को इसे वास्तव में पैगंबर खुदा का फरमान है अव्वल मा खलक अल्लाह खुदा ने सबसे पहले जो बनाया मुझ मोहम्मद का नूर सबसे पहले मुझ मोहम्मद का नूर अल्लाह उसे कहते हैं अगर अल्लाह ने रिसालत माब का नूर सबसे पहले बनाया तो कितना अरसा पहले बनाया इमाम ने फरमाया आदम की तखलीक से 4,24,000 साल पहले हजरत आदम की तखलीक 4,24,000 साल बड़ी भी नहीं पता भी उस साल 365 दिन आ लेनी है वो 1,000 साल एक साल उस आगे मौला चलो ये तो पता चल गया अल्लाह ने हजरत आदम की तखलीक से 4,24,000 साल पहले नूर मोहम्मद आपका हक फरमाया तूने वो रसूल की हदीस सुनी सुनी अना व अली में नूर वाहिद आप दो थे पर मैं तीसरी हदीस भी सुन ले अल्फातिमतों वज़हतों ने रसूल ने फरमाया मेरी बेटी मेरा टुकड़ा हो जाके बसरीन फरमाया अगली भी सुन ले तुसी भी सुनते रहना अल हसन वल हुसैन और रेहान न ताई रसूल की हदीस है कि जिदा तर्जमा सही नहीं करते रसूल फरमाया हसन और हुसैन मेरी खुशबू गल मैं कीते दी करूंगा ते चेहरे में समझ आ जाने नंबर फरमाया हसन हुसैन मेरी खुशबू ते ए तुसी भी जान दियो फुल दी कीमत खुशबू ना ली है हम
نور بنیا اور محمد والے محمد دے نور تو 4,24,000 سال بعد حضرت آدم کی تخلیق ہوئی۔ ہم دیکھ لینا آپ کھڑے ہو پیچھے میں کھڑا دیو زہر بسم اللہ۔ میں حضرت آدم کی بات شروع کی، حضرت آدم تو پہلے میرا نبی ہے، ان کو گل شروع کر کے میں امام حسن سے تک جا رہا ہوں، نال ٹر پو گے سمجھ آ جائے گی، نہ آئی تو پھر تواڈے نصیب تے میرے۔ اللہ نے حضرت آدم کو بنا کے نور مصطفیٰ حضرت آدم کی پیشانی کر رکھ دیا، پیشانی کر رکھا ہے۔ اس واسطے ایک تقریر چاہیے پیشانی کر رکھا، اور پیشانی رکھ کے اللہ نے فرشتے حکم دیتا ہے سجدہ کرو۔ بولنا جی
جنگ کا تیار، لیکن دو مور تو سمندر کٹھے جا بینہما بردفن لا جنگ لیا، دو سمندر کے درمیان مالک پردہ رکھے، اللہ نے پردہ عرش تے اٹھایا، رحمت للعالمین نے پردہ فرش تے اٹھایا، قرآن دی اگلی آیت پڑھدا نتیجہ کیا ہویا، دونوں سمندر ملے یل تک قیام ہویا، تو یا خرو جو من ہما لولو ول مرجان، ایک لولو آیا 15 رمضان، ایک مرجان آیا 3 شعبان، امام حسین مرجان بن گیا۔ اچھا جڑا اے مرحلہ ہے امام حسن تے حسین، اے بڑا نازک ترین مرحلہ، امام بھی ہیں امام بھی ہیں، رسول دے پتر ہیں دونوں امام، رنجش تو اللہ تو کسے ایک بھی نہیں برداشت، اللہ چاہتا ہی نہیں نہ میرا حسن راہ ہوئے نہ حسین ہوئے، اللہ تو دونوں دی رنجش کی نہ برداشت ہے ہی، لیکن مرحلہ اتنا نازک ہے، مرحلہ کیا ہے، خدا یہ چاہتا تھا امامت نسل حسین میں جائے، خدا کیا چاہتا ہے امامت نسل حسین، لیکن حضرت امام حسن مجتبی محروم ہو جائے، اللہ یہ نہیں چاہتا، مشیت اللہ کی یہی امامت نسل حسین میں جائے، امام حسن محروم نہ ہو، اگر نہیں سمجھے تو قرآن مجید ایک چھوٹا جا واقعہ لکھے میں تم اللہ کے جانے امامت نسل حسین امام حسن محروم، ایک نبی گزر گئے حضرت اسماعیل صادق الوعد واو عین دا وعد دا سچا نبی، اس نبی کے دور ایک بندے نے زرعی زمین فروخت کی تھی اور ایک نے خرید، جس نے خریدی اس نے زمین کے حال چلایا، چلدے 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 حال پھس گئے، وہ حال پھسیا تو ہوتا کیا بھی پتہ نہیں کی ہوئے، زمین کل خریدی ہے حال پھس گیا، اس زمین جا کے کھودی پٹی تلے نکلی خزانے دی بھری ہوئی دے، خزانے دی بھری ہوئی دے تے نہیں بندے چھپ کر وہ قبلہ اس نے وہ کڈی تے تلے دوسری زیادہ اچا نہ بولنا مت باہر ساٹے چ کوئی ہو کیا کرے جی چپ کر دیو میرے پتہ لگا، لیکن دیکھو نا کملا اللہ کی کائنات کیسے کیسے لوگ، وہ سات دے گا گڑیا کپڑا اتارے، ستا دے گا کہ اسے کپڑا پا دیتا، کپڑا پا کے اس بندے والے پاسے دوڑے جس کو زمین خریدی، زمین جس کو خریدی وہ جا کے دے آ بھائی اپنا خزانہ لے جا، میرا نہیں کرنا چاہتا نتیجے تک لے کے جانا میرا نہیں، بھائی زمین خریدی ہے خزانہ نہیں، میں پیسے زمین دے دیتا خزانے دے نہیں دیتا، جڑی وہ دی گل ہے نا کہ اگر کسی دی زمین ہے اللہ تیرے سارے دی ہوئے تو انہوں نے سمجھ آ رہی ہو سا کیا میں زمین دے پیسے دیتے ہیں میں خزانے دے نہیں، تیرے کسی باپ دادا دے مشکل بڑی ہے تو دب کے ٹر گئی ہو سی آ کے لے جا، ہو سا کہ چپ کر میں 25 سال حال چلایا ہے میرا حال تو کدی نہ ہی رہی، تیرا پہلے دن نہیں
قتل ہو جاتا ہے. اس دورے سات دیکھا خزانے دیا تے بندے لڑ پے دس تو گربان تے خزانہ لے لے. اے لڑدے پے تے تو نبی پہ گزرتا سبحان اللہ. نبی نہ لڑدا میں کے قریب ہے کیونکہ امت ہے. او لڑدے کیوں ہو؟ کیڑی گل دی لڑائی؟ او لگا جی اللہ دے نبی شاہ دا فیصلہ ہے سبحان اللہ. نبی نے کیا فرمایا جی میں زمین لئی ہے حال چلا ہے خزانے دی دیکھا بھریاں نکلیاں لئی ہے واپس لے اے لیندا نہیں تے میں بھی نہیں لے کیونکہ میں پیسے دیتے زمین دے خزانے دے نہیں. تسی اتنا خوش نہیں ہوئے نبی بڑا خوش ہے اس دا کوئی شکر ہے بھائی میری امت ہے اجا ایسے بندے شکر ہے بھائی میری امت ہے ایسے بندے. او دا جی ساڈا فیصلہ کرو نبی اندر اچھا میں کردا فیصلہ. نبی بٹھایا بٹھا کے میرے درمیان رہے ہوں نبی نے جڑا فیصلہ کیتا فیصلہ جو اللہ کیا چاہتا امامت نسل حسین نے جائے بات پڑھ دے میں نکل میں پھر دوہرا یہ تک کہ گل آ جائے تے نتیجہ سمجھ آ امام حسن محروم ہو جان اللہ نہیں چاہتا. اے لڑ پہ خزانے دے نہ ہو لیندا نہ ہو لیندا نبی کرتا ہے فیصلہ نبی آدے میں کرتا ہوں فیصلہ. لیکن میں نے دس تیرا نام کی او دا جی ہے تیرا کی تیرا گھر کتے اوتھے تیرا کتے اوتھے اللہ کرے تسی جو فیصلہ سمجھو کتنے بچے تیرے او جا کے جی اتنے تیرے کتنے تھے گلا پوچھتے کملا نبی نے وچوں ایک گل کڈ لئی گل پتہ کی کیتی اے دا پتر جوان ہے اے دی دھی جوان ہے نبی اگر بس بھائی بس میرا فیصلہ منظور کرو تو نبی کرانا ہی فیصلہ تے کرو فیصلہ. نبی اگر اگر فیصلہ ہی کرانا چاہتا نا پھر میں تیرے بیٹے کا تیری بیٹی کا نکاح پڑھ دینا. اے خزانہ دونوں گھر تو باہر جانا چاہیے ہی کوئی یہ جڑا خزانہ ہے نا اے گھر دا گھر وچ رہ جائے. آؤ ہوں تو نبی دے سمجھانا اللہ چاہتا تھا امامت چلے نسل حسین میں لیکن امام حسن محروم نہ رہے تو اللہ نے کیڑا کام کیتا اس نے امام حسین کو بیٹا تا کیتا جناب سجاد امام حسن کو بیٹی تا کیتی جناب فاطمہ اللہ نے نور دے سمندر پھر کٹھے کیتے تو امام محمد باقر دنیا دے تشریف حضرت یشوع تک حضرت یشوع نو اللہ نے دن دیا ایک بیٹی انہوں نے نام رکھیا ہائی ملیکہ. امر الہی نو سفر کر کے آگئے امام حسن نے عسکری دکھار انہوں نے نام رکھیا نرجس خاتون اللہ نے پھر کٹھا کیتا تھا امام زمانہ دنیا دے دشری زوجہ بنی ہے میرے امام حسن عسکری علیہ السلام
جاگ سلسلہ امامت جب یارواں امام ہے اس مدد میں تیرواں ماس ہوئی ایک گل کرنا میں اس امام دی تبلیغ ضروری کی ہے سال بعد امام لگے پر ہوں دے تسی یقیناً کتابہ پڑھنے لے بچے ان پتہ چلے ساڑھے امام کیسے نام سرکار تھا حضر قنیت جڑی ہے اب محمد لقب ہے عسکری بعد مورخین دا اے خیال ہے کہ جو کہ امام سامرہ رہے اور اتھے ہی ایک عسکر محلہ امام اتھے رہے وہ عسکر محلے بھی وجہ تو امام دا نام عسکری پڑھے گا مگر عقیدے دے گل خلاف ہے کیونکہ اللہ دی حجت دا لقب محلیہ تو نہیں ہوتا محلے کی وجہ تو حجت خدا دا لقب نہیں ایک اور وجہ ہے جس وجہ تو امام نو عصر کیا ہے معتمد عباسی تو امام دا قاتل ہے اس نے امام علیہ السلام تے اپنا روب دبدبا پر کئی زوال رکھے اس نے پہلے تو ایک ٹبا پڑوایا ٹبا ٹھیک اس دے ارد گرد اس اپنا سارا لشکر کھڑا کر اور ہتھاں دے وچ برہنا تلوار صرف امام دے نوں پڑھ بس سمجھ آ رہی امام دے نوں پڑھ تھا کہ میں اپنا لشکر بھی کھاواں گا تے اس تے میرا روپ ہے سارا لشکر اکٹھا کر کے اے امام حسن عسکری لے کے اس کے گرد امام دی نگاہ میں تے لشکر بے نیازی نال بے نیاز دا بے نیاز نمائندہ امام دے بے نیازی نال اشارہ کیتا یہ کیا ہے وہ جاندا ہے روب کو سی امام نے پوچھے یہ کیا ہے تاکہ یہ میرا لشکر ہے اگر اس کے لیے کی جیسا کہ یہ صرف میرے حکم کے انتدار ہے امام نے بنانا تھا یہ صرف میرے حکم کے انتظار لفظ سادہ ہے میں بڑا لطف ہوتا ہے کیونکہ سادہ فکر ہے لیکن سادہ فکر کی گہرائی پڑی سکے یہ میرا لشکر ہے میرے حکم کے اوپر بے نیازی نال امام فرمایا بس اتنا سا لشکر امام نے فرمایا کہ تمہیں لشکر دیکھے گا کیا فکر ہو سکے یہ میرا لشکر ہے اور میرے حکم کے انتظار امام کا فکر سنو گے شاید میں تقریر مقا دے ہو سکے یہ میرا لشکر اور میرے حکم کے حال کے اندر تم مس کر کہ آپ کے پاس بھی کوئی لشکر امام نے فرمایا کہ تمہیں لشکر دیکھے گا ہو سکے آپ کے پاس کوئی لشکر سامنے ہو دکھائیے امام نے فرمایا میری انگلی کے درمیان سورت دے آگلیاں تلوارا اور اسا کہ مولا یہ کیا امام نے فرمایا وہ تیرا لشکر ہے یہ میرا لشکر ہے وہ تیرے حکم کے انتظار میں ہے یہ میرے حکم کے انتظار وہ تیرے حکم کے منتظر ہے یہ میرے حکم کے منتظر ہے میں اشارہ کروں تو صفہ ہستی سے ایسے مٹ دے جیسے تو کبھی تھا ہی نہیں اور یاد رکھنا کہ جب دین دے اوکھی بنی کام ساڈے امام ہے میں گل کر کے مجھے وقت مزہ پڑھ جدن بھی کی بلا دین دے اوکھی بنی کام ساڈے امام گل تھوڑی سوڑی ہوئی ہے دوہرا اس بات نے بچے تک گل پہنچ مشکل جدن بھی دین دے بنی شریعت بڑی ساڈے امام کم
ਬਾਰਿਸ਼ ਔਰ ਮੁਤਮੈਨ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਅਗਰ ਮੈਂ ਹੱਥ ਚ ਹੈ ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਆਖਰਤ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੀ ਆਏ جانور مر پانی پینے نہیں ملتا جانور بھکت مر کے لوگ نہ فصل ہوئی پورا سال بارش ہوئی کوئی نہیں کہ حالات ہو گئے جو بندے دین چھوڑن لگ گئے دین چھوڑ دے پے اندے بادشاہ پریشان ہو گیا اس نے حکم دے دیتا سارے مسلمان اکٹھے ہو کے سامنے تو باہر آ جاؤ تین دن مسلسل نماز استصحاب پڑھو تاکہ بارش ہو بندے ٹکرا مار مار کے تھک گئے تے بارش نہیں ہوئی اہل بیت دا بوہ چھوڑ لیا جائے تے مڑ بھاوے جتنی بھی عبادت کی گئی عبادت رائے نہ ہوئی موقع کو فائدہ اٹھا لیا عیسائیاں وہ لگے گئے سیدھا اپنے پادری وہ لگے آج منوان کا ٹائم آ گیا بڑا بڑا دن مسلمان مار مار ٹکرا تھک گئے تھے بارش ہوئی کوئی پادری نکلیا انہیں عیسائیوں نے نال وہ لے کے سدھا پہنچا توجہ کلی طور پر رکھا ہے سال بعد یہ چلا سے پڑھے جاندے وہ سارے عیسائیوں نے لے کے سامنے تو باہر سرکار دی ذریعہ اگر تھوڑے ذہن چاہ گئی تو باہر تھوڑے ٹبا بھی نظر آ سی وہ اسے موت میں نباسی رکھا ہے لوگ نماز پڑھ پڑھ کے تھک گئے بارش آئی گرمی کی شدت جذاب پہ ہوتا تھا یہ تو پادری نکلے عیسائیوں نے وہ آیا تے اس نے آ کے وہ سامرا دے میدان دعا واسطے ہاتھ بس اُدھے ہاتھ اٹھانے کے بدل آئے تے بارش شروع مسلمان پریشان ہو کہ اسی تے نماز پڑھ پڑھ کے تھک گئے تے کیسے نہیں گئی کہ عیسائی آیا تے ایڈا اللہ دا تبرک یہ کوئی ایڈا اللہ دے نیڑے بھئی دے آ ہاتھ اٹھائے تے بدل وہ ہاتھ ہیٹھن کرے تے بدل پھر ہاتھ اٹھائے تو بدل لین تے بارش پہلے دن جو سیو کم کیتا دوسرے دن آیا اس پھر ہاتھ اٹھائے تے بارش چلا تیسرے دن آیا تو پھر ہاتھ اٹھائے تو پھر بارش جڑے کمزور ایمان ہن او لین لے انہاں دے لے سینے مسلمان ہوئے پھر دے دین تے اے چنگا ہے اور کئی بندے عیسائیت تے یقین کر کے وہ کدے پھر مسلمان ہونا چھڑ گئے تے عیسائی بن گئے پہلے دہاڑے 10-15 بنے دوے دہاڑے 50-60 بن گئے تے یہ دہاڑے 150 بندہ عیسائی ہو گیا تخت بیٹھا جڑا مجناں دا ہائی محتمد عباسی او دی لتا کمڑ لگ گئی سارے عیسائی ہو گئے تے میں کڑی گل دا سنی مسلمان ہی کوئی تے خلیفہ مسلماناں دا مسلمان انہاں دا تے میں کڑی گل دا ہائے بن جائی مشکل دشمن بھی گواہی دے بن گئی مشکل تے کرم تے کرم کے نال بیٹھا ہی وزیر آئے دین تے اوکھی بڑے تے کم آندے تے او دا کہ پریشان نہ ہو حل میں دسنا او دا کہ بن گئی مشکل تے مشکل کشا دے پوتر نو بلا حالے تھوڑے بولن تے راضی ہو ہو سکتا امام حسن استری
ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਕੋਈ ਚਾਹੇ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਲਾਕ ਦੇ ਦੋ ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਦੇ ਅਧੀਨ ਖਤਰੇ ਛਾ ਗਏ। ਇਹ ਪੂਰੀ ਜ਼ਾਤਰੀ ਚ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਸ ਸੋਹਣਾ ਫਿਕਰ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ ਤਕਰੀਰ ਜਿਹੜੀ ਕਰ ਬੈਠਾ ਸ਼ਾਇਦ ਉਸ ਤੇਰੀ ਵਜ਼ਨੀ ਹੋਵੇ ਇੱਕ ਫਿਕਰ। ਇਮਾਮ ਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਗਏ, ਇਮਾਮ ਉਸ ਕੋਲ ਸਾਹਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਂ ਦੇ ਅਧੀਨ ਤੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਬਣ ਗਈ। ਫਰਮਾਇਆ ਹਮਾਰੇ ਇਲਮ ਮੇਂ ਥਾ, ਨਕਾਬਤ ਲੈ ਕੇ ਲੁਤਫ ਲੈ ਲੁੱਤ ਇੱਕ ਇਮਾਮ ਬਾਰਾ ਦੀ ਛਬੀ ਬਣ ਕੇ ਮੈਦਾਨ ਚ درمیان میں کوئی چیز میں ساری تاریخ پڑھا اس کی انگلیوں کے درمیان میں کوئی چیز جا وہ نکال وہ دوڑیا تو اس جایا تو جی میں ہاتھ چاہیے اسے ایتھے کو چیز اس کا امام فرمایا میرے کوئی وہ لے امام نے فرمایا ہاں ہو رہا تھا ہمارے قرآن میں کہا ہے وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي امام مبین، امام نے فرمایا تو دنیا کو دھوکہ دے سکتا ہے ہمیں دھوکہ نہیں دے، مسلمان تو یہ فرزند رسول یہ کیا ہے؟ فرمایا یہ گزرا تھا کسی قبرستان سے، اسے پتہ چل گیا یہ ساتھ والی قبر ہے اللہ کے کسی نبی کی، اس قبر کھول کے نبی دے جسم دی ایک ہڈی کٹ لی، اور نبی دے جسم دی ہڈی دی خاصیت ہے ہاتھ تے رکھ کے خدا کو جو دعا منگو ہاتھ ہیٹھا نہیں آتا دعا قبول ہو جاتی، بولو حیدری
ساری ہی مرضی اس پتے کائنات تے نظام ہی محمد تے آل محمد اللہ اپنے کلی نظام دا اختیارات محمد تے آل محمد پتا ہے اس امام نے پڑھتا رہا تو ساری رات ہی گزر جائے گی اٹھائیس سال ظاہری زندگی ہے میرے جی رات تھی بیٹھے ہو امام زمانہ دی یتیمی دی رات اللہ اس امام نے تو اج تائی غیب بندے بندے تے رات نہیں رکی تے اج یقیناً تڑپ تڑپ کے روندا اس امام دا امامہ لت ہوئے اس خون بہتا سارے سال اس غیب بندے بندے موجود امام نے کدی دے دادے دا پور صاحب کدی اودی دادیاں دا پور صاحب کدی کشے دا اج پور صاحب اس امام نو اس تے پیو اٹھالی سال دی کل زندگی ایک لفظ آکھواں تے جے نو لفظ سمجھ آ گئے نا دچھے ہو میرا لفظ سمجھ گئے تے ہر کہن دی ہائے نہیں کلا پر سارے مصیبتاں تو بھاری ہے ایک فکرا تواڈے 12 اماماں دے وچوں خدا دی قسم میں دو امام ایسے ہیں جنہیں زندان کھا گیا سانوی کمر دی جا دے لے دادی کے حکم دا تیرے پا
ਸਾਡੀ ਮੁੰਦਰਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਦੀ ਜਾ ਟਿਲ ਜਾਵੇ ਦਾਦੀ ਤੇਰਾ ਵਤਨ ਛੋੜ ਕੇ ਟੁਰੇ ਵੇ ਤੇ سوال بھی کر دے امام حسن عسکری دی عمر آئی 4 سال آپ بھی کڑیے دے پابند ہیں پیو بھی کڑیے دے پابند ہیں مانی بھی سجدہ امام زمانہ دی یتیمی دے تیری ہائے نہ نکلے جھولی دے بیچ آ کے بیٹھے تے کڑیاں لے ہاتھ پیو دی داڑھی تے رکھے رو کے دن بابا تھک تا میں پیاں پر بابا ایک گل دا جواب دے بندے سفر کر دے نے مڑ وطن دے ٹر ویندے نے بابا کدی اسا ہی وطن جانا ہے ਪਿੰਡੀ ਵਾਲਿਆਂ ਜਿਵੇਂ ਹਾਏ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਗੱਲ ਲੱਗੀ ਆ ਤੇ ਨਾ ਤੈ ਜਾਵਣਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਜਾਵਣਾ ਨਾ ਜਿੰਦਿਆਂ ਤੈ ਜਾਣਾ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੇਰੀ ਕਬਰ ਹੀ ਪਰਦੇਸ ਚ ਬਣਸੀ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਵੀ ਪਰਦੇਸ ਚ ਤੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹਿਸ਼ ਸਹਾਰਾ ਆ ਗਏ ਹਾਏ ਹਾਏ ਔਰ ਇਮਾਮ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੋ ਇਮਾਮਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦੇਖੋ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ کربلا دے غریب دی قبر تے حال چلاون دی کوشش میں تسی دسو میں پڑھیا تسی رومے ہو پتر ویندے ہو تے قبراں تے حال چل دے کوئی نہ تڑپے ہو سکے سنائی دے ہیا کرے
42 سیڑھیاں زمین ہے ہن تک حالات خراب ہو گئے پلٹن لے جاوے وہ اج بھی کوئی دے اثرات ہیں 42 سیڑھیاں زمین ہے امام موسیٰ قادم دا قید خانہ سنے سنے اے خاک کے شفا دی تسبیح میں حد رکھ کے تو روایت تھوڑا دے امام موسیٰ قادم دی حالت کے لیے ایک ہیں 14 سال رکوت گزرے میں اکھا نہ روایت پڑھی ہے امام نو گواہ بنا کے پیا دا جڑا 42 سیڑھی ہے وہ ایڈا تنگ ہے سید میں بھی نہیں سکتا نہ دن کا پتہ لگتا ہے نہ رات کا پتہ لگتا ہے امام مد دے علم نال سید نماز پڑھدا کروٹ بدلیا تے ایتھوں سیکھ لگدی ہے ایتھے کروٹ بدلیا تے ایتھوں سیکھ اللہ دی ہائے کمال فرمایا امام زمانہ دی یتیمی کرو پڑھ تو سی رو تو پیو دے لفظ میں پڑھ دے نا ایک دیہاڑے نہ درو گا دے میں باہر بیٹھو امام حسن اچھ کے قید خانے تو باہر اچانک نہ میں اندروں وینا دی آواز سنائی میں اپنے آپ کو آکھے وی قید خانہ تنگے ہور کوئی میں نہیں سکدا اے وین کہندے تے سینے لتھاں تے امام نہ مٹی دے ساتھ رکھ کے نہ مسلسل چیخا مار کے بول مالک کہندے کہندی کہ تو تھک پے اگلا سن سو امام ادن تھکیا نہیں میں نے کسے وقت رو آیا خدا دی قسم امام رو کے پیدن کدی کربلا گئی ہے شہادت تو ہی سات دہاڑے غریب بستر پہ تڑپتا رہے
زمانہ نو گرفتار کرن واسطے میرے یار میں امام دے کفر